ڈونلڈ ٹرمپ جیسے بدمست ہاتھی کو قابو کرنے کے لیے امریکہ میں ابھی سے تیاریاں شروع ہو گئیں۔ 2020 کے انتخابات کے لیے ٹرمپ کے مقابلے میں میشیل اوباما کو لانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ امریکی صدارتی انتخاب میں ہلری کلنٹن کی شکست کے چند گھنٹے بعد ہی 2020 کے صدارتی انتخاب کے لیے میشیل اوباما کا نام سامنے آنے لگا۔ سماجی رابطوں کی ویب سائٹس پر کسی نے میشیل اوباما کو آمادہ کرنا شروع کر دیا کہ وہ آئندہ صدارتی انتخاب میں ضرور حصہ لیں۔ سب نے صلاح دی کہ میشیل اوباما کے لیے 2020 کا انتخاب جیتنے کے لیے بہترین ماحول ہے۔ میشیل اوباما امریکہ کے سیاسی منظرنامے میں ایک مقبول شخصیت ہیں۔ گیلپ سروے کے مطابق ان کی مقبولیت 64% ہے۔ یہ اوسط ڈونلڈ ٹرمپ، ہلری کلنٹن اور اپنے شوہر صدر اوباما سے زیادہ ہے۔